گیم ریزروز جن کی تعداد پاکستان میں کافی زیادہ ہے، اور ہر گیم ریزرو کی وہاں پر موجود اینیمل کے حوالے سے اپنی اپنی امپورٹنس ہے، اور کئی نام وہاں کی لوکل ویلی کے حوالے سے ہیں، کئی نام وہاں پر موجود اینیمل کی پروٹیکشن یا کنزرویشن کے حوالے سے ہیں. جو جس گیم ریزرو کی ہم بات کر رہے ہیں دیٹ از کالڈ ایز کلک منٹاکا گیم ریزرو. یہ یہاں پر ایکچولی دس از اے کمبینیشن آف ٹو ورڈز، کلک اینڈ منٹاکا. یہ دو پاسز ہیں جو پنجاب ماؤنٹین کے ساتھ لنک کرتے ہیں اور پاکستان اور چائنا کو آپس میں ملاتے ہیں. تو اس حوالے سے اس گیم ریزرو کا پراپر نام ہے کلک منٹاکا گیم ریزرو. دی نیم آف دا گیم ریزرو از ایکچولی ڈرائیون فرام منٹاکا، یا سم ٹائم اس کو منٹیکا پاس بھی کہتے ہیں. اور کیونکہ منٹیکا کا مطلب جس لوکل لینگویج کا یہ لفظ ہے اس کا مطلب ہوتا ہے تھاؤزنڈز آف گوٹس. وہاں پر جو اینیمل سب سے زیادہ پایا جاتا ہے دیٹ از مارکو پولو شیپ. تو اس اینیمل کی ایگزسٹنس، اس اینیمل کی ابنڈنس کیونکہ وہاں بہت زیادہ ہے، تو اس حوالے سے اس وائلڈ لائف ریزرو کی اپنی امپورٹنس ہے. ان پرٹیکولر اگر ہم لوکیشن کی بات کریں، دس گیم ریزرو لائز الانگ دا بارڈر ود دا چائنا، ایسٹ آف دا کراکرم ہائی وے اینڈ خنجراب نیشنل پارک. جیوگرافیکل لوکیشن میں دس لائز ان دا ہنزا گلگت ڈسٹرکٹ آن پاکستان چائنا بارڈر، 225 کلومیٹرز فرام دا ٹاؤن آف گلگت. دس از اے ہیوج ایریا وچ کورز مور دین 65,000 آف ہیکٹرز. اس کے جو جنرل فیچرز ہیں، یعنی وہاں کے جو اس علاقے کے اوور آل جو فیچرز ہیں یا جو پراپرٹیز ہیں، ان میں وہاں کا کلائمیٹک کنڈیشنز ہیں، وہاں پر موجود ٹیمپریچر کس طرح کا ہے، یہ اس کے امپورٹنٹ یا کریکٹرسٹک فیچرز ہیں. جن میں جو زیادہ تر ایریا ہے دیٹ از ماؤنٹینیس. اب اگر وہاں پہ ماؤنٹینز ہیں تو ڈیفینیٹلی وہاں راکس ہوں گی، اور راکس کی ہر طرح کی ویرائٹی وہاں پہ مل سکتی ہے، جن میں سیڈیمنٹری راکس ہیں، جن میں میٹامورفک راکس ہیں، ایگنیس راکس ہیں، اور سم ٹائمز راکس کا مکسچر بھی وہاں ایگزسٹ کرتا ہے. اس کے علاوہ وہاں پر الاٹ آف منرل ڈپازٹس آر دیئر ایز ویل. امپورٹنٹ فیچرز میں وہاں پر ٹیمپریچر ہے جو روٹین میں بلو زیرو ہوتا ہے. تو ٹیمپریچر ایٹ دا ہائر ایلیویشن ریمینز بلو فریزنگ پوائنٹ فار موسٹ آف دا ایئر. دیٹ مینس کہ سارا سال وہاں پر روٹین میں برف جمی رہتی ہے. جو گروئنگ سیزن ہے وہ ڈیفینیٹلی بہت تھوڑے ٹائم پیریڈ کا ہوتا ہے. ونٹرز آر سویئر، سمرز کولڈ اینڈ ڈرائی. موسٹلی پریسیپٹیشن از ان دی فارم آف سنو، یعنی آپ کو ہر وقت وہاں برف باری مل رہی ہوتی ہے. اسی وجہ سے جو وہاں کی سردیاں ہیں بہت ہارش ہوتی ہیں. فانا میں، یعنی وہاں پر جو اینیملز ہیں ان میں میملز بھی پائے جاتے ہیں، اور وہاں پر برڈز فانا بھی ایک کثیر تعداد میں ہمیں ملتی ہیں. میملز میں مارکو پولو شیپ جو سب سے امپورٹنٹ ہے وہاں پر، آئیبیکس، سنو لیپرڈ، ویریس طرح کی وولفز، براؤن بیئر، یہ وہاں پر ہمیں ملتے ہیں. اس کے علاوہ فاکس بھی ہوتی ہے. ایوی فانا یعنی برڈز فانا میں جو ہمیں وہاں پر زیادہ سپیشیز ملتی ہیں وہ گیم برڈز ہیں. گیم برڈز ایسی برڈز ہیں جن کو ہنٹ کرنے کے لیے باقاعدہ لائسنسز ایشو کیے جاتے ہیں، اینڈ دس از دی ایکچولی اسپورٹس ایکٹیویٹی. اس میں چکور، سنو پارٹریجز، ریپٹر اور ولچرز شامل ہیں.